अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम मौलवी अब्दुल हक का मशहूर खाका हाली पढ़ने जा रहे हैं। पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि मजमूई जो इस खाके का जायज़ा अगर लिया जा सकता है तो हम ये कह सकते हैं कि इस सबक में या इस खाके में मौलवी अब्दुल हक हमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हाली किस नौइयत का आदमी था और इसके आदात व अतवार क्या थे, इसका तौर तरीक़ा क्या था, इसके औसाफ, इसकी खूबियाँ, उसकी क्वालिटीज़ क्या थी और वो मुसलमान होने के साथ साथ बाकी जो अक़वाम हैं, बाकी जो ग्रुप्स है या जो बाकी मज़ाहिब दुनिया में पाए जाते हैं, इनसे किस किस्म का बर्ताव करता था। बहसत अल्ताफ़ हुसैन हाली ह्यूमन या बहसत इंसान वो कैसा था, वो कितना मिलनसार था, कितना खाकसार था, यानी ये तमाम चीज़ें इस खाके में मौलवी अब्दुल हक जो कि बाबा उर्दू के नाम से जाने जाते हैं, उसने हमें ये बताने की कोशिश की है। तो हम शुरुआत करते हैं पहली लाइन से। मुझे, यानी ये कहता है कौन? मौलवी अब्दुल हक। मौलवी अब्दुल हक कहता है, मुझे अपने ज़माने के नामवर यानी फेमस, पॉपुलर, मशहूर असहाब, साहिब की जमा असहाब, और अपनी कौम के बड़े शख्सों से मिलने का इत्फाक हुआ है। यानी आथर कहता है, मैं अजीम शख्सियतों से मिला हूँ, उनसे मैं वाकिफ़ और आशना और उनको जानता हूँ, लेकिन मौलाना हाली जैसे पाक सीरत और खसाइल का बुज़ुर्ग मुझे अपनी अभी तक कोई नहीं मिला। खसाइल खसलत की जमा है। वो कहते हैं, अगरचे मैं बहुतों से मिला हूँ, लेकिन जिस खसलत, आदात व अतवार, तौर तरीक़ा, जो औसाफ, जो खूबियाँ, जो खसलतें, जो आदतें मैंने इस हाली में देखी है, उस जैसा पाक सीरत, उस जैसा मॉरली साउंड इंसान अभी तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई भी नहीं देखा है। नवाब अमादुल मुल्क फरमाया करते थे कि सर सैद की जमात में बहसियत इंसान के मौलाना हाली का पाया, यानी रुतबा, दर्जा या स्टेटस बहुत बुलंद था। यानी अमादुल एक शख्स था, ये एक आथर है, ये फरमाया करते थे। जो सर सैद अहमद खान है, जब उसने तहरीक शुरू की 1857 के बाद, अलीगढ़ मूवमेंट के नाम से जिसको हम जानते हैं, तो जब उसने मूवमेंट शुरू की, वो इसका बानी था, वो इसका फाउंडर था, लेकिन उसके जो फॉलोअर्स थे, उनमें बड़े बड़े जो फॉलोअर्स है, इनमें एक है अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इसका कद वहाँ काफ़ी ऊंचा था, उसको वहाँ मुअज़्ज़ज़ीन में शुमार किया जाता है, वहाँ उसको वहाँ इज्जत की निगाह से देखा गया है। लिहाजा उसने वहाँ नज़में लिखी, गज़लें लिखी, उसने वहाँ सर सैद जो कुछ चाहता था वो आलमोस्ट हाली से उसने करवाया। इस बात में सर सैद भी इन्हें नहीं पहुँचते थे। जिन लोगों ने इन्हें देखा या उनसे मिले हैं, वो ज़रूर इस कौल यानी इस बात की तस्दीक करेंगे। यानी जो लोग हाली से मिले हैं, जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, जो मैं यहाँ फरमा रहा हूँ, जिस बात को मैं यहाँ दोहरा रहा हूँ, जो लोग खुद हाली से मिले हैं, वो मेरी इस बात से ज़रूर तस्दीक करेंगे, वो मेरी बात को ज़रूर मानेंगे, यानी इत्फाक मेरी बात से करेंगे। यानी जो मैं व्यू रखता हूँ, कौन? जो व्यू अब्दुल हक रखता है हाली के मुतलिक, जिन लोगों ने देखा है हाली को, वो भी इसके कौल से, इस बात से, इस व्यू से, इस ओपिनियन और इस ख्याल से ज़रूर इत्फाक करेंगे। खाकसारी और फरोती खुलकी थी, यानी जो हाली था वो खाकसार था, मिलनसार था, वो आजिज़ और इनकसार इंसान था। फरोती यानी इसमें आजिज़ी कूट कूट कर भरी थी, वो खुलकी इंसान था, हंसमुख इंसान था। इस कदर बड़े होने पर भी छोटे बड़े सबसे झुककर और खुलूस से मिलते थे। जो कोई इनसे मिलने आता खुश होकर लौट जाता, और फिर उम्र भर इसके हुस्न अखलाक का मदा मीनस तारीफ करने वाला। यानी जो अल्ताफ़ हुसैन हाली का कद ऊंचा था काफ़ी, लेकिन जो इनसे मिलने आते थे, जो इनसे मुलाकी होते थे, फिर वो उम्र भर उसके अखलाक, उसकी मॉरलिटी का, उसके किरदार का, उसके आदात अतवार का, उसके मिलनसारी का वो ज़रूर हमेशा हमेशा तारीफ
اور اس کی ستائش کرتے تھے، اس کے گن گایا کرتے تھے، اور وہ رتب اللسان ہوتے تھے، یعنی تعریفوں میں اپنی لسان، اپنی زبان کو وہ ہمیشہ تار رکھتے تھے۔ ان کا رتبہ بڑا تھا، یعنی حالی کا سٹیٹس بہت بڑا تھا، یعنی اس کی کافی زیادہ عزت تھی سماج میں، اس کا سماج میں زبردست ویلیو تھا، مگر انہوں نے کبھی اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھا۔ بڑائی اسی میں ہے، قابلیت اسی میں ہے کہ انسان خود کو قابل، انسان خود کو بڑا، انسان خود کو اعلیٰ نہ سمجھے، بلکہ اور لوگ سمجھے تو اچھی بات ہے، لیکن خود کو کبھی شیخی نہیں بگاڑنی چاہیے، اپنے آپ ہی اپنی تعریف بیان کبھی نہیں کرنی چاہیے۔ بڑوں کا ادب اور چھوٹوں پر شفقت تو وہ کرتے ہی تھے، لیکن بعض اوقات وہ اپنے چھوٹوں کا بھی ادب کرتے تھے، یعنی بڑوں کا ظاہر سی بات ہے بڑوں کی عزت کرتے تھے، اور اسی طرح سے چھوٹوں پر بھی شفقت کرتے تھے، لیکن بعض اوقات تو چھوٹوں کا بھی ادب، لیکن بعض اوقات چھوٹوں کا ادب اس طرح کرتے تھے، یعنی اس میں انسان کی بڑائی جو ہے، عظیمت اور رفعت جھلکتی ہے کہ انسان چھوٹوں کو بھی ادب سے پیش آئے۔ تو پھر طالب علمی کے زمانے میں ایک بار وہ جب علی گڑھ میں مقیم تھے، میں اور مرحوم مولانا مولوی حمید الدین ان سے ملنے گئے، تو وہ سروقت تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ یعنی طالب علمی کے زمانے میں جب میں، یعنی طالب علمی کا زمانہ جب کس کا تھا؟ عبدالحق کا تھا، تو اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں عبدالحق یہ علی گڑھ ملنے گئے حالی کو، مولانا اس کے ساتھ مرحوم حمید الدین بھی تھی۔ جب یہ حالی کے پاس پہنچے، حالی سروقد یعنی ایک سروقد جو ہے یہ ایک پیڑ ہے، سروقد یہ بالکل الف یا بالکل سیدھا ہوتا ہے، یعنی وہ سروقت تعظیم کے لیے، یعنی وہ کھڑے ہو گئی، وہ وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے اور تعظیم کے لیے، عزت کے لیے، توقیر اور تعظیم کے لیے، تکریم کے لیے وہ اٹھ کھڑے ہو گئے، ہماری عزت کے لیے۔ ہم اپنے دل میں بہت ہم نے شرمندگی محسوس کی، ہم نے امبیرس فیل کیا کہ مطلب حال ہی ہم سے بڑا ہے، لیکن یہ اس طرح پیش آ رہا ہے، مطلب ہم خود ہی شرمندہ ہوئے۔ مولوی عبدالحمید الدین نے کہا کہ آپ ہمیں تعظیم دے کر محجوب کرتے ہیں، شرمندہ کرتے ہیں۔ فرمانے لگے کہ آپ لوگوں کی تعظیم نہ کروں تو کس کی کروں؟ آئندہ آپ ہی قوم کے ناخدا ہونے والے ہیں، یعنی آئندہ جو ہے قوم کے لیڈرز آپ ہونے والے ہیں۔ ناخدا مینز ناؤ یا کشتی کو کھینچنے والا، یعنی ناؤ کو چلانے والا، ناخدا کے، یعنی اس کا مطلب لیڈر آپ بننے والے ہیں، ناخدا آپ بننے والے ہیں، قوم کی باغ ڈور آپ کے ہاتھ میں آنے والی ہے۔ اگر آپ لوگوں کی ہم تعظیم نہیں کریں گے، اگر آپ لوگوں کو ہم سکھائیں گے نہیں، تو پھر یہ قوم جو ہے کس طرح آگے ترقی کر سکتا ہے، کس طرح یہ ترقی کے زینے یا مداری جو منازل طے کر سکتا ہے۔ لہذا حالی آپ کو اندازہ ہوا ہوگا اس سبق میں مولوی عبدالحق حالی کے اوصاف، اس کی وصفیں، اس کی خصلتیں، اس کے عادات و اطوار بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کہتے ہیں عبدالحق آل انڈیا مسلم ایجوکیشن کانفرنس کے مشہور سفیر کا مطلب ہے ایلچی یا ایمبیسڈر، مولوی انوار احمد مرحوم کہتے ہیں کہ ایک بار وہ پانی پت گئے۔ پانی پت پنجاب میں، یعنی ہریانہ میں ایک جگہ ہے جہاں 3 مغلوں کی لڑائیاں لڑی گئی۔ جھاڑوں کا زمانہ تھا، جھاڑوں کا مطلب سردی کا زمانہ تھا، اندھیرا ہو چکا تھا۔ اسٹیشن سے سیدھے مولانا کے مکان پر پہنچے، یعنی مولوی انوار احمد کہتے ہیں کہ میں سیدھے، جب مجھے دیر ہوئی تو میں سیدھے مولانا کے گھر پہنچ گیا۔ اسٹیشن سے سیدھے مولانا کے مکان پر پہنچے۔ دالان، یعنی جس کو ہم کوریڈور کے نام سے جانتے ہیں، دالان کے پردے پڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے پردہ اٹھایا اور جھانک کر دیکھا، یعنی انہوں نے پردہ اٹھایا اور جھانک کر دیکھا، مولوی صاحب فرش پر بیٹھے ہیں، الطاف حسین حالی وہاں فرش پر بیٹھے ہیں، اور سامنے آگ کی انگیٹھی رکھی تھی، اور اس نے اپنے سامنے آگ رکھنے کا جو برتن ہے جس میں ہم آگ رکھتے ہیں، وہ انگیٹھی اس نے سامنے رکھی تھی۔ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ جو ہی اس نے اس کو دیکھا اور بہت خوش ہوئے اور اٹھ کر ملے اور پاس بٹھا لیا، حالی نے اس کو پاس بٹھا لیا۔
مزاج پرسی کے بعد کچھ ادھر ادھر کی باتیں رہی. سب سے پہلے اسے خیریت دریافت کی گئی، مزاج پرسی کی گئی کہ آپ یہاں کیسے آنا ہوا، آپ کا آنا کیسے ہوا، اور کیا آپ ٹھیک تھے، گھر والے آپ کے، یعنی سبھی خیریت اسے دریافت کی گئی ہے. اس کے بعد کھانا منگوایا گیا ہے. مرحوم انوار احمد کھانے کے بہت شوقین تھے، وہ کھانے کے شوقین تھے زبردست. پانی پت کی ملائی جو ہے، یعنی دودھ کا اوپری حصہ جو ہوتا ہے اسے ملائی کہتے ہیں، وہ بہت مشہور ہے پانی پت کی. جس طرح کود کی برفی مشہور ہے، ان کے لیے ملائی منگوائی، حالی نے اس کے لیے ملائی منگوائی. کھانا کھانے کے بعد کچھ وقت بات چیت میں گزرا. کھانے کے بعد ان دونوں میں آپسی کنورسیشن ہوئی، مکالمہ یا گفتگو ہوئی، اور ان دونوں نے آپس میں وہاں سے پھر ان کے لیے پلنگ بچھوا کر بستر کر دیا اور خود آرام کرنے کے لیے اندر چلے گئے. پھر اس مہمان کو اس کو یہاں بستر کر دیا گیا ہے، اور خود الطاف حسین حالی اندر دوسرے کمرے میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے. یہ بھی تھکے ہوئے تھے، پڑھ کر سو رہے، اور یہ کافی تھک گئے تھے اور مہمان سو گئے. مولوی انور احمد کہتے ہیں کہ رات کے 12-1 بجے انہیں ایسا محسوس ہوا کہ وہ کوئی شخص اس کے رضائی کو، جس کو کشمیر میں اب لیمپ کے نام سے جانتے ہیں، آہستہ آہستہ چھو رہا ہے. میری رضائی کو کوئی چھو رہا ہے رات کے وقت. یہ کون کہتے ہیں؟ یہ مہمان کہتے ہیں. انہوں نے چونک کر دیکھا، حیران ہو کر دیکھا. کوئی مولوی صاحب نے کہا کون، یعنی اس نے بتا کون ہو آپ؟ مولوی صاحب نے کہا میں ہوں، آج سردی زیادہ ہے، مجھے خیال ہوا کہ شاید آپ کے پاس اوڑھنے کا سامان کافی نہ ہو تو کمبل لایا تھا اور آپ کو اڑا رہا ہوں. میں آپ کو بسی سے کمبل وڑت تراون، میں باسیو سردی واریاہ زیادہ، لہذا ترٛووٕے ژےٚ مےٚ کمل پٮ۪ٹھ بیٛاکھ کمل. رٲژ سٕنٛز 12 یا 1 مثال چھِ بجیمٕژ، مہمان چھُ شۄنٛگِتھ. تُہۍ کٔرِو انداز کہ امہِ واقعہ سۭتۍ چھُ ونان یہِ مولوی أمِس الطاف حسین حالی سُنٛد واقعہ ؤنِتھ چھُ ییٚتھس فکرِ تران کہ عبدالحق چھُ ونان کہ وٕچھِو یہِ کیُتھ انسان اوس، نرم دل انسان، تہٕ یہِ کوٗتاہ اوس خیال تھاوان. یِم چھِ کینٛہہ واقعات. گوٚو اوے ووٚن مےٚ یتھ سبقس منٛز چھِ یِم چیٖز بیان آمٕتۍ کرنہٕ. یُس یہِ حالی اوس، مطلب أمۍ سٕنٛدۍ عادات کِتھ چھِ، أمۍ سُنٛد طور طریٖقہٕ کیُتھ چھُ، یہِ کیُتھ ہیوٗمن اوس، یہِ کیُتھ انسان اوس، أمِس کٕم کالٹیٖز آسہٕ، أمِس کٕم خصوٗصیت آسہٕ، سُہ سورُے چھُ گوٚبُر یتھ سبقس منٛز ؤنِتھ. اوے چھُ یہِ خاکہ. اتھ خاکہس منٛز چھِ أسۍ مطلب یِم چیٖز تہِ بیان ہٮ۪کان کٔرِتھ. تہٕ أسۍ پکو برٛونٛہہ. آج سردی. اچھا، انور صاحب کہتے تھے کہ مجھے ان کی شفقت کا ایسا اثر ہوا کہ عمر بھر نہیں بول. یعنی اس بات سے یہ مولوی صاحب، یہ انور احمد کہتے کہ مطلب جو ہی حالی مجھے اس طرح پیش آیا، پھر اس بات کا، اس واقعے کا اثر میرے دل پر اتنا پڑا کہ مطلب میں حیران ہوا، یا عمر بھر اس کا اثر میرے دل و دماغ پر رہا. مہمان کے آنے سے اکثر ایسا ہوتا تھا کہ وہ بہت خوش، یعنی مہمان ییٚلہِ یِوان اوس تو حالی اوس واریاہ زیادٕ خوش گژھان. اور سچے دل سے خاطر تواضع کا مطلب عزت، توقیر یا تکریم یا ریسپیکٹ کرنا، اور اس سے خوش رکھنے کی کوشش، یعنی حالی اسے خوش رکھنے کی زبردست کوشش کرتے تھے. مولانا بہت ہی رقیق القلب، نرم دل انسان تھے. دوسرے کی تکلیف کو دیکھ کر بے چین بے قرار تکلیف میں ہوتے تھے، جو ہی کسی کو دیکھتے کہ وہ تکلیف میں ہے، اور جہاں تک اختیار، جہاں تک اس کے کنٹرول میں، بس میں ہوتا، اس کے رفع کرنے کی کوشش. رفع کرنا مینس دور، اس چیز کو وہ رفع کرنے کی کوشش، یعنی کوئی دوسرا تکلیف میں ہے تو اس کو وہ پھر دور کرنے کی کوشش کرتے تھے. حاجت مندوں کی حاجت روا کرنے میں بڑی فراق دلی، یعنی جو غریب ہے، مساکین ہے، فقراء ہے، یتامہ ہے، ان کی تکالیف دور کرنے کے لیے حاجت روائی حالی کا شیوا اور کام تھا. وہ بڑی فراق دلی مینس دریا دلی، یعنی کشادہ دلی سے کام لیتا تھا. باوجود ہے کہ اس کی آمدنی بہت قلیل تھی، یعنی کم تھی آمدنی جو انکم حالی کی تھی، لیکن اپنے پرائے خصوصاً مصیبت زدہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے. لیکن جو اپنے تھے، پرایا تھے، واقف اور آشنا تھے، ناآشنا تھے، خصوصاً جو مصیبت زدہ لوگ تھے، ان کے ساتھ وہ حسن سلوک کرتے تھے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے تھے. سفارشیں کر کے لوگوں کے کام نہیں، وہ سفارشیں کرتے تھے، لوگوں کے کام نکالواتے تھے. اس میں بڑے چھوٹے کی کوئی تخصیص نہ تھی، کسی بڑے کی چھوٹے کی کوئی خصوصیت نہ تھی، مطلب کسی فلاں کی مدد کریں گے ہم، فلاں کی مدد کریں، ایسا نہیں تھا. یہ اقربا پروری ہو جائے گی. بہرکیف جو بھی ضرورت مند ہے، چاہے وہ اپنا ہو، پرایا ہو، غیر ہو،
किसी दूसरी कंट्री का हो, दूसरी कम्युनिटी का हो, मुसलमान हो गैर मुसलमान हो, हमें मतलब उसकी मदद करनी चाहिए। बामुरवत यानी मुरवत हो के, यानी उसमें ज़बरदस्त हमदर्दी थी। ऐसे थे कि इनकार, यानी इतने मुरवत वाले थे कि बामुरवत यानी मुरवत वाले इतने थे, सिंपैथी उसमें इतनी थी, हमदर्दी का कूट कूट कर जज्बा उसके अंदर था, तो वो कभी किसी जब हाजत कोई मांगता था वो इनकार नहीं करते थे। इस कलील आमदनी पर भी हाजतमंदान, ये हाजतमंद की जमा है कि यहाँ से महरूम नहीं, यानी हाजतमंद जो भी होते थे वो इससे महरूम कभी नहीं होते थे। तासुब इनमें नाम को था, यानी तासुब कहते हैं प्रिजडाइज को, यानी तरफदारी, किसी का तरफ करना, इसको कहते हैं तासुब। तासुब यही है कि मतलब फॉर एग्जांपल अमेरिकन वाले कहते हैं अमेरिकी इज सुपीरियर, या मिसाल कोई कहता है, अगर हम कहेंगे कश्मीरी पीपल इज सुपीरियर, तो इसका मतलब है कि ये बात ठीक नहीं है, मतलब सुपीरियर कोई नहीं है। जब कोई मतलब अपनी तरफदारी करता है, ये ना पान सी कुन मतलब दपन है सं कम्युनिटी सं कम्युनिटी सं रेस सुपीरियर, अत या सिर्फ मोहब्बत कर पन्नसै योत हो रेसस से, तथ वन तासुब। तासुब इनमें नाम को न, हर कौम मिलत के आदमी से यकसा खलूस मोहब्बत, सो मोहब्बत सान पेश, खलूस सान उस हर कौम तो मिलत कन लुकन से पेश यवन। हिंदू मुस्लिम इतिहाद के सो दपन हिंदू मुसलमान उमन गस इतिहाद रोजन, पान इतफाक गस हिंदू मुसलमान पान रोजन, हिमायत करने वाला हामी कहलाता है। अच्छा, जब कभी हिंदू मुस्लिम नज़ा का मतलब है लड़ाई, कोई वाक़ा सुनते थे तो इन्हें बहुत रंजो अफसोस। जब उसके कानों में कभी आवाज़ पड़ती थी कि आज हिंदू और मुसलमानों में लड़ाई हुई, तो वो बहुत परेशान होते थे, वो ज़बरदस्त परेशान होते थे जब वो सुनते थे कि इनमें कोई लड़ाई हुई है या इनके दरमियान कोई ऐसा तनाज़ा पेश आया है जिसकी वजह से उसको ये परेशानी लाहक होती थी। चलो, हिंदू मुस्लिम तो तहरीर और तकरीर में तो क्या निजी और बेतकल्लुफ़ी, बेहिजाबी गो बेतकल्लुफ़ी, यानी राजो नियाज की बात कह देना कहलाता है बेतकल्लुफ़ी। निजी गो ज़ाती की गुफ्तगू में भी इनकी ज़बान में कोई कलमा नहीं आया जो किसी फ़िरके की दिल आज़ारी का बाइस हो, मगर अगर कोई ऐसी बात कहता तो बुरा मानते और नसीहत करते। बेतासुबी का वसफ़ इन्हीं लोगों में पाए जिनकी तबीयत में इंसाफ होता है, यानी जो लोग इंसाफ मुनसिफ होते हैं, इंसाफ पसंद होते हैं, इनकी तबीयत में बेतासुबी होती है, यानी वो तरफदारी नहीं करते हैं, वो ये तम कंस साइड करन, यानी तिमन मन बायस आसन क्या तो बायस वन, यानी वो बायस नहीं होते हैं और तरफदार नहीं होते हैं, किसी की खामखा हेल्प नहीं करते हैं, तो और किसी फिरका किसी कम्युनिटी की दिल आज़ारी यानी दिल को चोटें नहीं पहुंचाते हैं, या किसी मजहब की का बुरा भला नहीं कहते हैं। तम पन्निस मजहबस पर रोजान, बेस मजहबस तकरीम तो ताज़ीम करान, बेच लुकन आसान हमेशा नसीहत ये करान, तो आमुत समझ हालियस तारीफ करान, या यह वन हाली क्युथ इंसान उस, ये मे गोड़े तो वन सबकस मज क्या पढ़ुन, ये सबकस मज क्या वनित, यह खाका यह सबक, लेखन वोल अमुक मौलवी अब्दुल हक, और लेखन सह हालियस मुतलिक, तो यह कि पगह क्वेश्चन ये हाली का खाका किसने लिखा, इन तुम ख्याल थो।